علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اور سب بھائی خیریت ہیں؟ ماشاء اللہ ہی ماشاء اللہ. حسن بھائی ساڈے جا رہے ہیں سعودی. حسن بھائی نو ایئرپورٹ تے چھڈن آئے ہیں سیالکوٹ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ تے. حسن بھائی اور جڑے ہیں اگے اگے ہیں تے اسی پیچھے پیچھے ہیں. ماشاء اللہ جی بڑی پیاری ایئرپورٹ بنائی دیا. کافی عرصے بعد سیالکوٹ ایئرپورٹ تے آئے ہیں. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ کافی رش علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ تے. بورڈنگ کھل گئی ہے. حسن بھائی ساڈے جا رہے ہیں. اللہ خوش رکھے. بورڈنگ کتنی ہوتی ہے؟ ایسا ہی کیتے دا ہاں. ویو بڑا ہے ہر ایئرپورٹ کا. بھی لو جی ساڈے بھائی چلا گئے ہیں سعودی عرب جانا. انہوں نے علامہ اقبال ایئرپورٹ تے آئے ہیں. علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ اتنے آئے ہیں سیالکوٹ.
ਹਸਨ ਭਾਈ ਚਲਾ ਗਏ ਨੇ। ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ, ਸਾਨੂੰ ਦੁਆਵਾਂ 'ਚ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਗੁੱਡ ਬਾਏ। Thank you.